السلام علیکم دوستوں، ایک وقت ہم کراچی کے مشہور اتوار بازار میں جہاں پر ہر برانڈ کی گاڑیاں مناسب قیمت میں مل جاتی ہیں، تو چلیے آپ کو دکھاتے ہیں۔ اور آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں جیپنیز گاڑیاں بھی کھڑی ہوئی ہیں اور جو بہت فیول اکنامک ہے۔ آئیے ان کے ریٹ پر بیٹھے۔ کون سا ماڈل ہے؟ 12-15 ہم آگے ہمارے پاس سارے ڈبے ہوتے ہیں انلسٹڈ، اس میں ایوری بھی ہے، اس میں ہائی جیٹ بھی ہے، اس میں وومز بھی ہے، اس میں ہونڈا سب ہے۔ یہ 9 لاکھ سے لے کر 8.5-8.5، 9.70، 9.80، 10.5، تمام گاڑی 6/8 cc ہے۔ ایئر بیگس ہوتی ہیں، ساری جاپانی ہوتی ہیں، 14 ماڈل ان کا اور 19 کی کیئر ہوتی ہے۔ ساری آٹو ہوتی ہے، ساری آٹو۔ اس میں ہاف کروز بھی ہے، اس میں فل کروز بھی ہے، اس میں ساری بھی ہے، جیسے آپشن ہے گاڑیوں کے۔ مطلب پاکستانی گاڑیوں سے بہت اچھی گاڑی ہے۔ مطلب اگر آپ ہارو لیتے ہیں تو ہارو سے بہت اچھی فائدہ گاڑی ہے۔ اس میں ہارو میں آپ نے بریک سارے، اس میں اسے بریک نہیں ہے۔ جو کہ کارگو پرپس کے لیے استعمال ہوتی ہیں، جن میں زیادہ تر ہونڈائی شیزور اویلیبل ہے۔ یہ ٹویوٹا کرولا گاڑی جو کہ انڈس کرولا کے نام سے مشہور ہے، تو یہ 2000 ماڈل تک کی آپ کو 5.5 لاکھ میں مل جائے گی۔ سوزوکی کلٹس گاڑی کھڑی ہوئی ہے جو 2010 ماڈل میں آپ کو 7 لاکھ تک مل جائے گی۔ ناظرین آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سوزوکی ایف ایس گاڑی کھڑی ہوئی ہے جو کہ سوزوکی والوں نے 88 تک بنائی تھی، اور یہ اس مارکیٹ میں 1,20,000 تک کی رینج میں مل جائے گی۔ شراٹ گاڑی ہے جو کہ انڈا شراٹ کے نام سے مشہور ہے، اور 1990 تک کی گاڑی 2.5 لاکھ کی رینج میں آپ کو۔ یہ سوزوکی میران ہے جو کہ ماڈل رینج 2015، پرائز رینج 5 لاکھ تک کی۔ سوزوکی آلٹو ماڈل رینج 2007،
प्राइस रेंज 4 लाख। कराची की मशहूर एतवार बाज़ार कार मंडी, जो कि हमने आपको मुख्तलिफ गाड़ियाँ दिखाई और उनके रेट्स भी बताए आपको, और यहाँ पे गाड़ी इंस्पेक्शन के लिए भी टीम मौजूद है, जो कि आप गाड़ी लेने से पहले आप उनको चेकअप करा सकते हैं। और आपको ऑनलाइन वेरिफिकेशन के लिए मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, जो कि आप नंबर प्लेट के ज़रिए ऑनलाइन वेरीफाई कर सकते हैं। मज़ीद मालूमाती और दिलचस्प वीडियो के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। आपको बहुत मज़ा आएगा।